السلام علیکم ناظرین، سردی کا موسم شروع ہوتے ہی نزلہ، کھانسی، بخار شروع ہو جاتا لوگوں کو بہت زیادہ ٹھنڈ وغیرہ جو لگتی ہے، تو اس کے لیے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر، اگر آپ کو شدید قسم کی کھانسی ہے، خشک اور کسی طرح سے بھی نہیں جا رہی ہے، تو آپ اس کے لیے 106 سے لے کر 107 تک سورہ طٰہٰ کی آیت ہے، اس کو پڑھیں 3 دفعہ۔ سورہ نمل کی آیت نمبر 87 سے لے کے 88 تک پڑھنی ہے آپ کو، اور یہ دونوں آیتیں 3 دفعہ آپ سورہ فاتحہ کے ساتھ پڑھیں، پانی پہ دم کریں، پئیں، اس سے آپ کی کھانسی ختم ہو جائے گی، چاہے وہ کسی چیز سے بھی صحیح نہیں ہو رہی ہو۔ دعا میں زیادہ اثر ہے، آج کل دوائیں جعلی ہی زیادہ تر آتی ہیں، تو اس لیے آپ اس دعا کو پانی پہ دم کریں اور پڑھ کر پی لیں، تو اس سے آپ کی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کو بخار ہے تو اس کے لیے میں نے آپ کو تعویذ بتایا ہوا ہے، وہ آپ تعویذ باندھ لیں، اس سے آپ کا بخار اتر جائے گا۔ اور اگر آپ کے سینے میں ٹھنڈ یا انفیکشن ہے، اس کے لیے آپ کو تیل مسٹرڈ آئل لیں، اس کے اندر تیل میں چونا، پان والا چونا ڈالیں، 2-3 قطرے ڈال کے اس کا جو جھاگ بنے سفید رنگ کا، اس کو آپ اپنے گلے، سینے اور پیٹھ میں لگائیں، تو اس سے آپ کی ٹھنڈ ختم ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ آپ کھانے میں یخنی لیں، اس میں ہلدی ڈالیں اور اس میں لہسن ڈالیں، پیاز کا 1 ٹکڑا ڈالیں، ڈال کے اس کی یخنی بنائیں اور اس کو 3 ٹائم پئیں، اور اس کے ساتھ اسٹیم لیں۔ اسٹیم میں آپ تیز پتہ، دار چینی کی لکڑی، کالی مرچیں ڈال کر اس کا پانی کو پکائیں، اس سے اسٹیم لیں۔ اور سینے کی آپ کو ایکسرسائز کرنی ہے، آپ زور سے پھونک ماریں 5 منٹ تک، اور ناک سے سانس لیں اور اس کو منہ سے نکالیں۔ آپ ایکسرسائز کرتے رہیں گے تو آپ ہر چیز سے بچیں گے، اور نماز پڑھتے رہیں، اور اپنے بچوں کو بھی عادت ڈالیں نماز کی۔ شکریہ۔